I hope you people enjoyed. Okay, let's discuss some more things. Okay, so first of all, thank you everyone. आप लोग यहाँ पे आए और हमारे साथ ये ज़बरदस्त डॉक्यूमेंट्री हमने एंजॉय की. तो कुछ चीज़ें हैं जो मैंने एक दो चीज़ें हैं, ज़्यादा नहीं हैं. एक्चुअली पिछला जो मेरा यहाँ पे हमारा लास्ट सेशन हुआ था फ्रैक्टल्स के ऊपर, कुछ बच्चों के साथ भी हुआ था. तो उसके बाद फिर मैंने जब ये डॉक्यूमेंट्री देखी तो मैंने कहा ये तो एक ज़बरदस्त कनेक्शन बन गया पिछली टॉक के साथ. तो हमने इसमें एक मेंडल ब्रॉड सेट देखा, वो बड़ा खूबसूरत फ्रैक्टल है. अब उस फ्रैक्टल के साथ ना एक और इक्वेशन और एक और केओटिक सिस्टम है जो उसके अंदर हिडन है, जो मुझे रिसेंटली पता चला था जब मैंने ये डॉक्यूमेंट्री देखी और कुछ और चीज़ें देखी. तो मैं वो आपको दिखाना चाहता हूँ. ज़ोहेब ज़रा वो दिखाइएगा उसकी एनिमेशन. ओके, सो ये एक इक्वेशन हमने इस डॉक्यूमेंट्री में भी देखी थी, जिसमें ये सिंपल इक्वेशन से बड़ी ज़बरदस्त किस्म का केओस इमर्ज होता है. और अच्छा, इसका लिंक्ड है मेंडल ब्रॉड सेट के साथ जो हमने डॉक्यूमेंट्री में भी देखा है. वो मैं आपको नेक्स्ट में हम देखते हैं कि मेंडल ब्रॉड सेट के अंदर ये कैसे उसके साथ कैसे लिंक्ड है सिंपल इक्वेशन से. नेक्स्ट दिखाइएगा ज़रा मुझे ज़ोहेब. हाँ, ये लाइट थोड़ी ऑफ करनी पड़ेगी, ठीक है. हाँ, ये तो वो जो पिछली वाली इक्वेशन से जो डायग्राम बन रही थी ना, वो इस मेंडल ब्रॉड के अंदर छुपी हुई है, ठीक है. एंड दैट वाज सो अमेजिंग कि कैसे केओस और फ्रैक्टल्स आपस में लिंक्ड है. क्योंकि जो पिछली इक्वेशन है ना, उससे आपके पास जो हाँ मेंडल ब्रॉड जो है वो कॉम्प्लेक्स नंबर से बनते हैं. वो जो इक्वेशन है वो रियल नंबर से बन रहे हैं, ठीक है. हाँ, लेकिन उसके अंदर छुपी हुई है, ठीक है. हाँ जी, हाँ, सेकंड डायमेंशन में. यस, यू आर राइट. एंड दिस वाज सो अमेजिंग कि कैसे केओस और फ्रैक्टल जो है ना वो एक दूसरे के साथ लिंक्ड है. तो खैर बस अब इसको ऊपर करते हैं और फिर हम थोड़ी सी डिस्कशन करते हैं इस हवाले से. तो हाँ, माइक भी दीजिएगा. एंड ये इक्वेशन मैंने यहाँ पे दोबारा भी लिखी है और वो ऊपर भी इक्वेशन है. अच्छा, ये इक्वेशंस बहुत सिंपल है, ठीक है ना. आप अगर 2022 में प्रोफेसर हूद भाई ने यहाँ पे केओस थ्योरी के ऊपर पहला लेक्चर दिया था ब्लैक होल में, अगर आप उस लेक्चर को देखें ना तो बहुत सिंपल इक्वेशंस हैं और सिंपल वैल्यूज़ पुट करने से आप ये जो डायग्राम्स है ना बना सकते हैं. मतलब इतनी सिंपल इक्वेशन है, जस्ट सिंपल लीनियर इक्वेशंस हैं, उसके ऊपर आप वैल्यूज़ डालें और वो एक स्टेज के बाद ना वो इक्वेशंस केओटिक हो जाती हैं. अच्छा, वो जो ऊपर वाली इक्वेशंस है, ये नीचे वाली इक्वेशन तो बड़ी ऐसे हम कहते हैं कि रियल, इसके अंदर सारी वैल्यू रियल नंबर्स वाली हैं. ऊपर वाली इक्वेशंस में रियल्स भी हैं और कॉम्प्लेक्स भी हैं, उससे थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड फ्रैक्टल बनता है. बट एनीवे, इनका जो आपस में रिलेशन है ना, दैट इज़ सो ब्यूटीफुल. एंड वी मैथमेटिशियंस लाइक सच काइंड ऑफ क्वेश्चन कनेक्शंस एंड ब्यूटी. तो दैट्स इट फ्रॉम माय साइड. अब आपका कोई क्वेश्चन है, आपके जो क्यूरीज हैं या फिर जो भी क्वेश्चंस है वो हम डिस्कस करते हैं. मे बी मैं बैठ जाऊँ ताकि हम अच्छी लंबी डिस्कशन कर लें. ओके. अच्छा, पहले तो जिम अल खलीली जो हैं मैं सबको रिकमेंड करना चाहूँगा. तो मैं थोड़ा सा अपना इंट्रोडक्शन भी करवाऊँ. मोहम्मद सिद्दीकी, मैं कंप्यूटर साइंस का बैकग्राउंड है, सॉफ्टवेयर और एआई का भी मैंने मास्टर्स किया. तो लेकिन साइंस, इंजीनियरिंग साइंस तो ऐसा है कि जो पढ़ा था ना, यानी कि फॉर्मली, ठीक है, समझ जिम अल खलीली की डॉक्यूमेंट्रीज देख के आया. इसकी एक और डॉक्यूमेंट्री इंफॉर्मेशन थ्योरी के बारे में, जो कि उसमें भी एलन ट्यूरिंग, हमने तो खैर कंप्यूटर साइंस वालों ने और भी कोई बैठे हुए होंगे, तो हमने तो खैर जो मॉडर्न कंप्यूटिंग, इवन के सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग का पूरा जो के मतलब उसका जो
وجہ ایگزسٹنس ہے, ٹھیک ہے, وہی ایلن ٹیورنگ اور وہ ہیلبرٹس کا جو وہ تھا نا ایک اس کا جو تھا کیا کہتے ہیں اس کو, ڈیوڈ ہلبرٹ اور ٹیورنگ مشین جو اس نے ایک خیالی مشین تھی, ہاں خیالی مشین, وہ پیپر میں نے کھول کے دیکھا تھا لیکن پڑھا نہیں تھا. تو خیر یہ بڑی اچھی اس کی جو ہے نا, اور اس کا ایکسینٹ بھی بڑا اچھا ہے, برٹش ایکسینٹ. تو یہ بات ہے. اچھا میرا ایک کویشچن ہے تھوڑا سا, اس کو اگر ہم کنورسیشنلی کرنا چاہیں کیونکہ وہ کمپلیکس کویشچن ہے. مجھے یہ بات سمجھ میں نہیں آئی کہ اگر کوئی رینڈمائزیشن نہیں ہے, ٹھیک ہے, تو یہ انپریڈکٹیبل کیوں ہے؟ مطلب میں اس کو تھوڑا کویشچن کو اور ایلیبوریٹ کرنا چاہوں, جیسے یہ بار بار کہہ بھی رہے تھے کہ بیکاز آف دا سلائٹسٹ ایرر ان دا میجرمنٹ. سو پھر وہ ہم فلاسفی میں جو کہتے ہیں کہ یہ میٹا فزیکلی مسئلہ ہے یا ایپسٹیمولوجیکلی مسئلہ ہے کہ ہم میجر نہیں کر پا رہے, بٹ میٹا فزیکلی تو وہ پیورلی ڈٹرمنسٹک ہی ہوا نا. تو اس کو پھر وہ انپریڈکٹیبل, مطلب یہ جو انپریڈکٹیبلٹی ہے یہ ان دا نیچر آف ایگزسٹنس ہے, یا یہ ہے کہ یہ ہماری ایپسٹیمولوجیکل لمیٹیشن ہے؟ اوکے, ویری ویری ڈیپ فلاسافیکل کوسچن. تھوڑا سا میں اپنی رائے بھی پیش کرنا چاہوں گا. میں یہ سمجھتا ہوں میٹا فزیکلی یہ کمپلیٹ پریڈکٹیبل ہے, بلکہ مجھے تو اس کو انپریڈکٹیبل کہنے پہ کافی شدید جو ہے نا وہ آبجیکشن بھی ہے. ہاں اوکے, دیکھیں ریالٹی جو ہمیں نظر آتی ہے, اور فرسٹ ٹائم جب ہم ریالٹی کو دیکھتے ہیں ارد گرد, تو ہمیں تو اپنے ارد گرد کوئی زیادہ انپریڈکٹیبلٹی نظر نہیں آتی. ٹھیک ہے, یہ بلیک ہول کا بورڈ یا یہ چیزیں جو ہیں 3 سال پہلے بھی ایسی تھیں, ابھی بھی ایسی ہی ہیں, تو بظاہر تو ایسی انپریڈکٹیبلٹی ہمیں نظر نہیں آتی. تو کیوس تھیوری جب شروع میں آئی نا, تو اس میں یہ بتایا بھی گیا کہ یہ لوگوں نے اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا, اس انپریڈکٹیبلٹی کو, اسی وجہ سے, سرٹنٹی کی وجہ سے. ٹھیک ہے نا, وہ یو آر رائٹ ان دیٹ سینس. اب کیوس تھیوری کا جو آغاز ہے وہ ایلن ٹیورنگ سے تو نہیں ہوا, اور نہ ہی اس طریقے سے دیکھا جائے تو ایڈورڈ لورینس سے ہوا ہے اس طریقے سے. یہ پیچھے پونکرے سے ہوا تھا, اور نیوٹونین فزکس کی جو ایک پرابلم تھا, 2 باڈی پرابلم اور 3 باڈی پرابلم, یہ 3 باڈی پرابلم سے شروع ہوا تھا. اس پہ ہم نے یہاں ڈسکشن کی تھی ایک اور سیشن میں, دا میتھمیٹکس آف کیوس کے اوپر, اور اس میں پھر جو ہائی انگزائٹیز بھی کریٹ ہوتی ہیں کیوس کی وجہ سے وہ بھی. تو پرابلم تو یہ پونکرے سے شروع ہوا تھا, اور پونکرے کو بھی شاید لگا تھا کہ ہمارے پاس اگر 3 باڈیز ہوں, لیٹس سے اگر سولر سسٹم کے اندر 2 کی جگہ 3 باڈیز ہوں, تو پھر ہم اس کے فیوچر کو بھی پریڈکٹ کر سکتے ہیں. ایک گیون کنڈیشنز, انیشیل کنڈیشنز کی بیس پہ فیوچر بھی پریڈکٹ کیا جا سکتا ہے اگر نیوٹونین میکینکس یا نیوٹونین ایکویشنز لگائی جائیں. ٹھیک ہے, لیکن اینی وے اس میں کچھ پرابلم تھا. ٹھیک ہے, اور وہ اب وہ پرابلم میتھمیٹکس بتا رہا ہے آپ کو. ٹھیک ہے, اب آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایپسٹیمولوجیکل پرابلم ہے, کیونکہ میتھمیٹکس تو ایک لحاظ سے پھر ہماری انوینشن ہے نا, کائنڈ آف نالج ہے. ریالٹی میں تو بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ یونیورس جو ہے وہ ایک پریڈکٹیبل سسٹم ہے جو ایک پروسیس سے چل رہا ہے, اور پرانے جتنے بھی ہمارے ماڈلس ہیں وہ تو سارے پریڈکٹیبل ہی نظر آ رہے ہیں نا ہمیں. ٹھیک ہے, اور ابھی بھی بظاہر ایسا لگ رہا ہے, لیکن پھر میتھمیٹکس ہی آپ کو بتاتا ہے کہ نہیں ایسا نہیں ہے. ٹھیک ہے, جو جیسے کہ پونکرے کے کیس میں ہوا, پھر ایڈورڈ جو لورینس کے کیس میں اس نے جو ماڈل بنا رہے تھے, خاص طور پہ جو ویدر فور کاسٹنگ کا جو پرابلم ہے. ٹھیک ہے, اس میں جب آپ ایکویشنز بناتے ہو نا, تو وہاں پہ آپ کو پھر کیوس بالکل سامنے آ جاتا ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ اسمال چینجز جو ہے نا, اسمال چینجز سے جو آگے کا فیوچر آگے سامنے آتا ہے نا, وہ بڑا آپ پریڈکٹ نہیں کر پا رہے ہوتے. ٹھیک ہے, اور سسٹم کے اندر سے ہی آتا ہے وہ. ٹھیک ہے, یہاں پہ شاید لینگویج گیم ہو, لیکن لیٹس پلے اٹ, کھیلنا تو پڑے گی نا. تو اس میں جیسے ڈاکومنٹری بھی انہوں نے کہا کہ جسٹ اے اسمال کرنٹ ول بلو اپ یور مطلب پریڈکشن. ٹھیک ہے, تو مسئلہ یہ تو نہیں ہے نا کہ کیلکولیشن غلط تھی. میں تو اس کو اس طرح کہوں گا کہ آپ کے پاس جو انیشیل کنڈیشنز آپ نے ڈالی تھیں اس میں کچھ چیز آپ نے مس کر دی تھی. ٹھیک ہے, تو سسٹم تو پریڈکٹیبل ہی ہوا نا, آپ نے مس کر دیا نا. ایگزیکٹلی. سر اب دیکھیں, یہ اگر آپ فلسافیکلی بحث میں جائیں گے نا, وہی ڈٹرمنزم والی بات ہے نا, تو اگر ایک سسٹم میتھمیٹیکلی آپ نے ڈسکرائب کر لیا نا, تو پھر وہ ڈٹرمنسٹک اس سینس میں ہوتا ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ پھر بیسیکلی وہ ساری پاسبلٹیز ہیں جو آپ کے پاس آ رہی ہیں. تو بٹ سم ہاؤ جو دیکھیں, اب
یہ میں دیکھیں ایگزامپلس بعض دفعہ انٹرسٹنگ ہوتی ہیں یا وہ دینی پڑتی ہیں, وہ ہمیں یہاں پہ بھی دینی پڑ رہی ہیں کہ یہ جو ایکویشنز آپ کے سامنے لکھی ہوئی ہے بڑی سمپل سی ایکویشن ہے, اور اگر آپ اس کے انیشیل پوائنٹس میں جب آپ ویلیوز ڈالتے ہو نا تو وہ آگے تک تو آپ کو لگتا ہے ایک پیٹرن لگ رہا ہے, ٹھیک ہے, اور آپ اس کی بیس پہ پریڈکٹ کرتے ہو کہ فیوچر بھی ایسا ہی ہوگا, شاید یہ آگے چل کے ڈاؤن ہو جائے گا, لیکن ایک دم سے وہ اسپلٹ ہو رہا ہے آگے چل کے, اور وہ اسپلٹ آگے اسٹیپس میں جا کے وہ مزید اسپلٹ ہوتا چلا جا رہا ہے, اور وہ کیوٹک سا ہوتا چلا جا رہا ہے سسٹم, ٹھیک ہے. ایک سینس میں یہ ایک سینس, سو ان دیٹ سینس دس از اسٹل ڈٹرمنسٹک ماڈل, ٹھیک ہے, کیوں, کیونکہ ایکویشن سے ہی نکل رہی ہیں ساری چیزیں, ایپسٹیمولوجیکل ہی ہے اور ڈٹرمنسٹک ہی ہے. لیکن سم ہاؤ اس میں امپورٹنٹ یہی ہے کہ چیزیں جو ہیں وہ سمپل ایکویشن سے کمپلیکس, سو کمپلیکسٹی از مور امپورٹنٹ ان دس کیس. اگر ہم یہ کہیں نا کہ انپریڈکٹیبلٹی ہے لیکن اس کے ساتھ کمپلیکسٹی آ رہی ہے, اور بعض دفعہ ہم کمپلیکسٹیز کو نا دیکھ نہیں پاتے فیوچر کے اندر کہ سسٹم کے اندر آگے کمپلیکسٹی کس طرف جائے گی. دس از سم ہاؤ امپورٹنٹ اینڈ انٹرسٹنگ ان دیٹ کیس. اور کیوس کا مطلب بھی یہ نہیں ہے کہ کمپلیٹلی رینڈم اور لائک کمپلیٹلی رینڈم تھنگ. رینڈمنس والا مطلب آرگومنٹ ہے, وہ بھی اپنی جگہ ہے جس کو ہم ٹرو رینڈمنس کہتے ہیں, لیکن فی الحال تو ہم نے اس کو زیرو کیا ہوا نا, ہم کہہ رہے ہیں ٹرو رینڈمنس زیرو ہے. چلیں ٹھیک ہے. یس My subject is not mathematics. I am purely a social science studies. About 2000 years ago, more than 2000, before the Plato, there was a play, Sophocles, Oedipus Rex. In that, the king was worried about something bad happening in the state. He said that I will disorder the things in order to create order. So things were known to them, and it is said also in the social sciences that the chaos in the universe or in the brain always produce a dancing star. And dancing star means that when it is in the mind, something discovered by Sartre or something discovered by Tolstoy or other philosophers. And this is also written in that era also, in the same era, Greek era. Maybe in the novels of Kafka's you can find similar. Yeah, Kafka is also very good example. And it is said that when there is a chaos in the environment, there is a rain, and after the rain, everything is clear. The weather becomes good. And when the same condition is in human body, and we cry, and after tears, the brain becomes clear and body becomes clear. So that is all I have to say. Yeah. Thank you very That's much. nice. That's nice. So that's a nice interpretation and nice reflection, poetic kind of. Yeah. سر میرا ایک سوال ہے, اور وہ پہلے تو I have no background in mathematics, so I would appreciate if you talk to me in lay person terms. It's okay. So اس ڈاکیومنٹری کو سننے کے بعد دو چیزیں بہت کلیئرلی سمجھ آئیں جو دو پرنسپلز یہ ایکسپلین کرتا ہے. ایک یہ کہ آرڈر اینڈ کیوس دے آر کمپلیمنٹری. Yes. دوسرا یہ کہ کمپلیکسٹی it arises out of simplicity. Yes. When that simplicity is repeating. Very good. Very good. Very good. So ان دو پرنسپل سے جب آپ تھرڈ پرنسپل کی طرف جاتے ہو, وہ ایک نیچرل کانسیکوینس ہے. یہ سوال کھڑا ہوتا ہے کہ پھر چیزیں اتنی آئیڈینٹیکل کیوں ہیں؟ آپ جو شروع میں ان لوگوں نے میٹامورفوسس کی بات کی تھی, لیٹس کم بیک ٹو اٹ, کہ وہ ایک سیل ہے, سمپل ہے, وہ ایک سیل اتنی دفعہ ریپیٹ ہوتا ہے کہ ایک کمپلیکس کریچر بن جاتا ہے, بٹ وہ کمپلیکسٹی آئیڈینٹیکل کیوں ہے؟ نو, آئیڈینٹیکل نہیں ہے. اس کے اندر سیلف سملیرٹی ہے کچھ جگہوں پہ, کمپلیٹ آئیڈینٹیکل نہیں ہے, ٹھیک ہے. اور یہ جو جنریشن, اسے ناولٹی بھی ہم کہتے ہیں, ناول جنریشنز, یہ کمپلیٹلی ہو رہی ہوتی ہے. ایک اوپن ایولیوشن کا جو پروسیس ہے نا, وہ ایک اوپن اینڈیڈ پروسیس ہوتا ہے. اس میں آئی مین وی کانٹ سے دیٹ کمپلیٹلی آئیڈینٹیکل. سر اوکے, لیٹس ناٹ کال اٹ کمپلیٹلی آئیڈینٹیکل, بٹ لیٹس سے the question is کہ the documentary did not explain why and how
the limbs, the organs, the brains, the heart, they're identical. They are in every human being. They are the ultimate consequence of that chaos, of that complexity that arises out of that simple cell. How? That's a mystery. We don't know yet, and we are trying to figure out. Yeah, that's a good question. Yeah, because life is थोड़ा still सा मैं mysterious. इनको अगर एड्रेस करना चाहूँ, देखें आपने जैसे शुरू में कहा तो वही आपके सवाल का जवाब नहीं है कि मतलब ऑर्डर और केओस कॉम्प्लीमेंट्री है, मतलब ये दोनों एक चीज़ होती है यानी कि फिलोसफी ऑफ साइंस में ना, उसको हम डुअलिज्म कहते हैं, जैसे हम पार्टिकल वेव डुअलिटी, मतलब एक ही चीज़ है, वो पार्टिकल भी है और वो क्या नाम है जो है ना वेव भी है। तो अब जिस तरह हम अपने फिंगरप्रिंट्स की बात करते हैं, अब देखें अगर मैं आपको किसी भी इंसान का फिंगरप्रिंट का पैटर्न दिखाऊंगा तो आप समझ जाएंगे कि ये फिंगरप्रिंट का पैटर्न है। हाउ? क्योंकि वो आपको सेम लग रहा है ना कि एक ख़ास पैटर्न है, ठीक है। अगर मैं आपको ये जो स्नो जो होते हैं क्या, स्नो की भी जो शेप होती है, स्नो फ्लेक की शेप दिखाऊं, ठीक है, तो वो आपको पता चल जाएगी स्नो फ्लेक की। And there are no लेकिन two दो like इंसानों के फिंगरप्रिंट्स कभी भी आपस में आइडेंटिकल नहीं है, यट वो आइडेंटिकल हैं। मतलब ये कहीं ना इस तरह आप उसको एड्रेस कर सकते हैं, समझ में अगर बात आई हो। इसी तरह हमारी शक्लें हैं इंसान, हम They are शक्ल देख के small- पहचान they are- लेते हैं इंसान की शक्ल है, कुत्ते की शक्ल नहीं है, Yeah. ठीक They है। are- they are लेकिन very सारे small इंसानों की changes. शक्लें आपस में एक जैसी नहीं है, हम उसको भी डिफरेंट अपार्ट कर लेते हैं कि फलां इंसान की शक्ल है, फलां इंसान की शक्ल है। ये खैर It's mysterious. इसको मैं नॉन एब्सोल्यूटिज्म कहता हूँ कि एब्सोल्यूट कुछ भी नहीं है भी है और नहीं भी है, ये बस फिर बातें But हैं। it's a very good question and good mysterious question that we still trying to answer. लेकिन So ये कि what's- इसको what's टोटली मतलब मुझे जो थोड़ा एतराज़ है ना कि इसको आप 100% आइडेंटिकल कह देना वो भी गलत है, 100% इसको आप कहने के नॉन प्रिडिक्टेबल है, केओटिक है, कुछ भी हम नहीं कर सकते, वो भी गलत है। समथिंग बिटवीन नोइंग एंड अननोइंग हमेशा इंसान रहेगा। इस डॉक्यूमेंट्री से हमें ये भी तो पता चल रहा है ना, केओस होना कोई बुरी चीज़ नहीं है, केओटिक होना कोई बुरी चीज़ नहीं है। केओटिक होने से ही क्रिएटिविटी भी हो रही है, ठीक है। केओस और जो जैसे आप बता रहे हैं कि कॉम्प्लीमेंट्री है, ठीक है। पहले हम किसी चीज़ को समझ नहीं पाते थे तो हम कहते थे ये बहुत केओटिक है, ठीक है। अब हमें पता चला कि नहीं, अगर केओटिक है तो स्टिल वहाँ से भी क्रिएटिविटी समझ लिया, ठीक है ना। समहाउ उसको डिटर्मिनिज्म फॉर्म में लेके या किसी मैथमेटिकल फॉर्म में लाने की कोशिश हमने काफ़ी हद तक कर ली है, और सिर्फ कर ली नहीं, हम उसको इमिटेट करने की कोशिश करें, जैसे कि इमिटेशन गेम थी एलन ट्यूरिंग की, कि हम ये करना चाहते हैं कि हम अपना जैसा, हम अपनी कॉपीज़ बनाना शुरू कर दें जो हमारे जैसा ही सोचें और हमें हमारी तरह हों, और ये उस चक्कर में हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तक अभी तक पहुँचे हैं। अब देखें आगे कहाँ तक जाते हैं। और अब रिसेंटली मुझे नहीं पता ये ख़बर सही है यानी कि अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस भी अपनी कॉपीज़ बनाना शुरू कर रहा है, ठीक है ना। हाँ, तो इससे मुझे वो अपनी एक टॉक याद आ गई, यहाँ पे हुई थी द गेम ऑफ लाइफ एंड फ्री विल के हवाले से। तो उसमें लाइफ के अंदर ही आप लाइफ को कैसे सिमुलेट करते हैं, क्योंकि यहाँ पे इस डॉक्यूमेंट में सिमुलेशन की भी बात हुई थी। तो ये तो अब कंप्यूटर साइंस और मैथमेटिशियन मिल के मज़ीद कुछ नया जनरेट कर रहे हैं। लेट्स सी, स्टिल गोइंग ऑन, या इट्स स्टिल ओपन एंडिंग। एक और सवाल ये है कि इसी वीडियो में सॉरी डॉक्यूमेंट्री में ओरिजिन ऑफ लाइफ को एक्सप्लेन करते करते एंड पे दे आल्सो टॉक्ड अबाउट गॉड एंड द एग्जिस्टेंस परहैप्स। तो उसको रेफ़र करते हुए इनका अंदाज़ ये था मुखातिब करने का कि परहैप्स व्हेन वी टॉक अबाउट गॉड, परहैप्स ही इज़ नॉट अ क्रिएटर, परहैप्स ही इज़ अ डिज़ाइनर, जिसने एक सिंपल चीज़ रखी और वो खुद को रेप्लिकेट करते करते फैल गई और कॉम्प्लेक्स होती गई। और वी आर परहैप्स नॉट द इनएविटेबल, वी आर नॉट परहैप्स द consequence of a creator but an inevitable consequence of evolution. Yes, exactly. But then at the end of the video he referred to simplicity by quote unquote mindless simple rule. Why does science presume that simple rule is mindless?
या आई मीन माइंडलेस में भी अब थियोलॉजी में बात चली जाएगी, ठीक है. माइंडलेस का मतलब यह है कि ऑलरेडी हायर इंटेलिजेंस है जिसने क्रिएट किया हुआ है. देखें अब मैथमेटिक्स से भी हमें ये पता है, क्योंकि जब हम ये सारी चीज़ें बना रहे होते हैं तो हम एक्सटर्नल कोई भी चीज़ ऐड नहीं करते उस तरीके से. इक्वेशंस से भी यही हमें पता चल रहा है. ये जो कम्प्लेक्सिटी इक्वेशन से आ रही है ना, हम बाहर से कुछ नहीं ऐड कर रहे, वो इक्वेशन से अंदर से ही निकल के आ रही है. तो एवोल्यूशन भी जो कुछ जनरेट कर रहा है ना, वो खुद से ही जनरेट कर रहा है, ठीक है. इसमें कोई एक्सटर्नल उस तरह का फैक्टर नहीं है जैसे सुपर इंटेलिजेंस है, लेट्स से गॉड है, वट एवर, जो इन्फ्लुएंस कर रहा है. जो कुछ भी हो रहा है एवोल्यूशन के प्रोसेस से ही हो रहा है. और हमारे सामने आई मीन ये वैसे बात वो फिजिकलिज्म और मटेरियलिज्म की बहस में चली जाएगी, ठीक है. तो इट्स स्टिल इट्स आल्सो लेकिन अनदर. आपकी बात से भी ये है ना कि चले ये इक्वेशंस थी किसी ने बनाई और लेट इट ग्रो, हाँ. लेकिन वो इक्वेशन सोची तो किसी ने ना. हाँ हाँ वो सिंपल इक्वेशन सम वन और हाँ. आई डोंट नो, Yeah. लेकिन प्लेटोनिज्म में चले जाएंगे फिर. हाँ मतलब ये हो सकता है किसी का आइडिया हो, हाँ. लेकिन वो आइडिया मतलब एक सिंपल आइडिया था और उससे कॉम्प्लेक्स हो गया. लेकिन वो किसी का तो होगा. Yes. But these are very good मसला जो है ना वो natural questions. साइंस को ये मसला नहीं है कि ये क्रिएटेड है या नहीं है. साइंस का मेन मसला है कि हाउ इट वाज क्रिएटेड. अगर ये कहे ना कि हमें जिस शेप और फॉर्म में हम हैं ये दैट वाज द इनिशियल कंडीशन, इससे साइंस को शदीद तरीन इख्तलाफ है. बिकॉज वो फिर आप कल आप यू कैन नॉट फिर आप क्या करेंगे, फिर आप मतलब गार में जाके बैठ जाए. साइंस कह रहा है ठीक है किसी का आइडिया था, बट हाउ इट हैपेंड, हिस्ट्री, उसकी एक्चुअल हिस्ट्री, इवेंट्स क्या थे, साइंस उस पे मसला है. इनिशियली तो साइंस भी खामोश है, ठीक है, उधर होगा क्रिएटर ने इनिशियली कुछ बनाया होगा, बट क्या बनाया था, दैट इज द थिंग. हेलो एवरीवन. सर आई वाज थिंकिंग कि पहले हमें एक कॉज एंड इफेक्ट का भी रिलेशन है कि वो भी केओस थ्योरी से मैच करता है, क्योंकि वो एक सिंपल, वो भी एक सिंपल कॉज होता है और उसका इफेक्ट जो होता है वो फिर अनप्रेडिक्टेबल होता जाता है. तो इसमें क्या रिलेशन होगा? और ये कि हमने मशीन लर्निंग की एक टाइप होती है रीइंफोर्समेंट लर्निंग, तो उसमें हम यही चीज़ें करते हैं कि हम बस एक मॉडल होता है, हमारा एल्गोरिदम होता है और हम उसको डेटा पे बेसिकली वो प्रोबेबिलिटीज़ निकालता वो एग्जैक्ट सॉल्यूशन पे चला जाता है. हाँ जी, ऑब्जेक्टिव फंक्शन होता है. तो क्या हमने उस तरह भी ऑब्वियसली किसी ने तो ट्राई किया होगा कि हम इसको प्रिडिक्ट करते करते उसके एग्जैक्ट सॉल्यूशन पे या एग्जैक्ट वैल्यू पे निकल आए. या सो दैट्स people are trying, I mean a lot of people are trying already. ये इन्होंने अच्छी है, ये जो चैट जीपीटी है ना, ये भी इसको कहते हैं RLHF. वो जो फीडबैक की बात कर रहे थे ना, इसमें जो वो जो सिलेक्शन है वो ह्यूमन करते हैं, जो अभी डेवलप हुआ है. दूसरी इन्होंने एक बड़ी अच्छी बात की, आप मशीन लर्निंग का आपका बैकग्राउंड है बड़ी, ठीक है, तो उसमें इन्होंने बड़ी ज़बरदस्त बात की है. वो जो इन्होंने जब डॉक्यूमेंट वो जो बंदे नहीं दिखाया था जो NBA के थे, वो बेसिकली NBA के थे या किसके थे, वो रग्बी खेल रहे थे या उसको फुटबॉल भी कहते हैं इंग्लिश में, UCL. अमेरिकन में. तो वो ये है कि ऑप्टिमाइज तो हो जाता है, क्योंकि दूसरा ये कि कंप्यूटर साइंस में तो एवरीथिंग इज नंबर्स ना, तो वो ऑप्टिमाइजेशन बेसिकली सिलेक्शन ऑफ राइट वैल्यूज ऑफ पैरामीटर्स होती है. बट उसने भी डॉक्यूमेंट्री में कहा, और प्रॉब्लम ये है कि अगर आप पूछें कि पैरामीटर की ये वैल्यू क्यों चूज़ की है, ये है नहीं पता, ठीक है. और दूसरा ये नहीं पता कि अगर मैं इसको 0.1 के बजाय 0.2 कर दूं तो क्या होगा, ये भी नहीं पता. तो इसीलिए इसको ब्लैक बॉक्स कहते हैं. तो फिर इस वजह से अनप्रेडिक्टेबिलिटी भी है ना फिर और क्रिएटिविटी भी इसी वजह से है, ठीक है, कि वी डोंट नो कम्प्लीटली. एंड मैथमेटिक्स की तो आगे इनकम्प्लीटनेस गर्डल के हिसाब से तो एक्चुअली वी कांट नो हाउ मच कम्प्लेक्सिटी वी कैन हैव फ्रॉम ए गिवन सिस्टम, ठीक है. हाँ, तो जो इनकम्प्लीटनेस थ्योरम है ना, और जो गर्डल का काम है वो फिर इसके साथ साथ चलता है. इसका ये मतलब ये नहीं है कि फिर हम पेसिमिस्टिक हो जाएं, जैसे कि डॉक्यूमेंट्री में भी कहा है कि हम सब कुछ क्योटिक है, सब कुछ अनप्रेडिक्टेबल है तो छोड़ दें. नहीं, या गिव अप नहीं करना फिर भी, ठीक है. या जी, ओके, नेक्स्ट. एक मिनट, लेकिन मसला तो फिर वही है जी. मसला तो ये है कि वो जो एज केसेस जिसको कहते हैं वो हैं तो प्रिडिक्टेबल, मतलब जब हमने पैरामीटर सेट किए हैं तो उसी वक्त वो सेट हो गए एज केसेस में वो क्या करेगा. लेकिन हम मालूम मेटाफिजिकली वो प्रिडिक्टेबल है, और लेकिन ये हमारी जो नॉलेज है ना, या हमारी जो कैपेसिटी है उसकी कमी है.
you're right. उसको You're right. میٹافزیکلی Yeah. انپریڈکٹیبل کہنا Yeah, نا this, تھوڑا غلط. yeah, this is the limit of our knowledge, you can say. Yes. میرا نام عابد ہے اور میں سائنس اور فلسفی کا طالب علم ہوں ان دا سینس آف سیکنگ نالج فرام کریڈل ٹو گریو. سر میں ایک تشنہ سوال کا جواب دینا چاہوں گا اور ایک معلومات شیئر کرنا چاہوں گا. میڈم نے عرض کیا کہ اس ڈاکومنٹری سے اندازہ ہوتا ہے کہ وہ گاڈ کو کریٹر نہیں بلکہ ڈیزائنر کے طور پہ لیا گیا. اور سر آپ کی ایک پوائنٹ میں نے نوٹ کیا کہ کریشن یا کائنات کے پیچھے گاڈ یا کریٹر کی بجائے ایوولوشن کا فرما ہوتا ہے. اس سوال کا بہت خوبصورت جواب علامہ اقبال کی ایک میگنم اوپس کتاب ہے دا ریکنسٹرکشن آف ریلیجس تھاٹ ان اسلام. اس میں یہ 7 خطبوں کا مجموعہ ہے. اس میں تیسرے خطبے یا لیکچر کا نام ہے دا کنسیپشن آف گاڈ اینڈ دا میننگ آف پریئر. اس میں یہ پوائنٹ بہت خوبصورتی سے ایلیبوریٹ کیا گیا ہے. یہاں شاید وقت کی کمی نہ ہو، شاید کمی ہو، ورنہ میں وہ پیراگراف بھی بیان کر دیتا. نمبر 1. نمبر 2، ایک انفارمیشن ہے، یہ جمال الخلیلی کی بہت خوبصورت ڈاکومنٹریز الجزیرہ کی انگلش سروس پر، سائنس ان دا گولڈن ایج، سائنس ان دا گولڈن ایج، اور الجزیرہ کی عربک سروس اس میں بھی العصر الذهبی للعلوم. بہت خوبصورت ڈاکومنٹریز پائی جاتی ہیں. تھینک یو ویری مچ. جی تھینک یو. جی جم الخلیری کی بہت اچھی ڈاکومنٹری ہے نو ڈاؤٹ. ایک اس کی ڈاکومنٹری ایٹمز کے اوپر ہے اور دا کلیش آف ٹائٹنز اس کی فرسٹ ایپیسوڈ ہے. جی چلیں وہ میں بھی نیکسٹ ٹائم. جی نیکسٹ کوشچن آپ پوچھیے گا. نیکسٹ. Yes, I've been taking notes during the documentary, and right now I'm thinking about. I was wondering if we could discuss some of the potential drawbacks or the limitations of using fractals in models or analysis. For instance, are there any situations where fractals might oversimplify complex systems, or where the consumptual requirements become prohibitively expensive? How do researchers address these challenges, and are there any areas where fractals are not well suited for the modeling or analysis? I think there are many such areas جہاں پہ فریکٹلز یوز ہو رہے ہیں انجینئرنگ کے حوالے سے. ایک ڈاکومنٹری تھی ہنٹنگ دا ہڈن ڈائمینشن. اس میں تو وہ شروع ہی اسی چیز سے کرتے ہیں کہ ایون جو آپ کی کمپیوٹر سیمولیشن آپ کرتے ہیں، موویز بناتے ہیں، ان میں بعض دفعہ آپ کو ضرورت پڑتی ہے اس طرح کی کمپیوٹر گرافکس بنانے کے لیے، جہاں پہ اگر آپ فریکٹلز والی ایکویشن یا یہ والی میں بھی الگوریزمز بنا لیں تو بہت زیادہ افیکٹو ہوتے ہیں. آئی تھنک کچھ اینٹیناز بھی ہیں اس طرح کے، کچھ لوگوں نے بنائے ہیں جو اگر آپ فریکٹل شیپ کے بنائیں تو وہ زیادہ اچھا پک. یا بٹ آئی ایم ناٹ این انجینئر، سوری، آئی ایم اے میتھمیٹیشین. Another question. If AI is figuring out these patterns, these not identical patterns, is that necessarily a good thing that AI is learning to adapt these patterns? What do you mean by good thing? Like for example, wait, let me think. So basically AI is learning the natural things that can happen. For example, in science fiction, there are like examples of AI being able to like conquer the world because of things that they are learning about human entities. Is that necessarily a good thing that AI is learning how to present patterns that are not identical? I'm not sure. Yeah, I have no idea. Okay, thank you. Yeah, maybe. ان کو مائک دیجیے گا ذرا. ایکچولی یہی ایک ڈبیٹ ہے آرٹیفیشیل انٹیلیجنس میں اور ہمارے جو یہ کمپیوٹر سائنس کے سسٹمز ہیں کہ ہمیں پتہ تو ہے یہ چیزیں لرن کر رہے ہیں اور کافی دفعہ یہ ایسی چیزیں بھی کرتے ہیں جو پریڈکٹیبل ہوتی ہیں، لیکن ہمیں یہ نہیں پتہ کہ یہ اس چیز کو ڈیٹیکٹ کر لیتے ہیں کہ یہ کیٹ ہے اور یہ ڈاگ ہے، لیکن ہمیں یہ نہیں پتہ کہ اس کے علاوہ کیا کیا ڈیٹیکٹ کر رہے ہیں.
تو یہ ایک قسم کا ڈیلما ہے کہ پتہ نہیں ہے کیا کیا سیکھتے جا رہے ہوں گے اور ہمیں نہیں پتہ, اور کل کو یا کبھی بھی کوئی آؤٹ برسٹ آیا ان کی طرف سے تو واٹ ول ہیپن, واٹ از گونا. دیکھیں بہت سی جو انگزائٹیز ہیں نا, یہ جو کیوس کے ساتھ لنکڈ ہیں, وہ تو ہمیشہ سے ہی رہتی ہیں. اور شروع میں شاید ڈاکومنٹری میں بھی یہی ہمیں پتہ چلا ہے کہ ہم پرانے جو ماڈلز بناتے رہے ہیں نا, نیوٹونینزم جسے ہم کہتے ہیں, جو کلاک ورک سسٹم تھا وہ بڑا پریڈکٹیبل تھا, تو اس لیے ہمیں وہی پسند ہے. اس لیے جب یہ ماڈلز آئے اور پھر جس میں انپریڈکٹیبلٹی آئی اور کیوٹک بیہیویئر ہمیں نظر آنا شروع ہوا, تو بہت سارے لوگوں نے شروع میں ایکسیپٹ نہیں کیا. آئی تھنک دا سیم تھنگ از گوئنگ ود آرٹیفیشیل انٹیلیجنس, کیونکہ ہم پریڈکٹ نہیں کر پا رہے کہ یہ کیا کریں گے اور کیا کر سکتے ہیں پاسبل, ٹھیک ہے. لیکن ویل میتھمیٹیکل پرسپیکٹیو سے یا پھر مے بی آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کے پرسپیکٹیو سے, اگر آپ کمپیوٹر کے پرسپیکٹیو سے, میں تو ان کو پاسبلٹیز ہی کے طور پہ ہی دیکھتا ہوں نا اگین, کہ دیر کوڈ بی لاٹ آف پاسبلٹیز. یا تو اگر وہ ہم سے اسمارٹ ہو رہے ہیں تو اوکے, دیٹس اوکے, دس از ہاؤ ایولیوشن از ورکنگ. یا it could be, who knows. Next. Well, thank you. Naveed sahab, on a lighter note, اس دن ایک انڈین کرکٹ اینالسٹ کہا تھا کہ پاکستان کی کرکٹ ٹیم اگر انپریڈکٹیبل رہے نا تو دے ول بی بیٹر آف. جتنے وہ پریڈکٹیبل اور کنسسٹنٹ ہونے کی کوشش کریں گے اتنے وہ فیل ہوں گے. تو the nature should take its course. And secondly, I would think this theory should more be in the modern day should be applied more on human brain. Okay. That's where the real stress is coming from. For example, like a human brain tries to control the stress, and a human uses some sort of food or addiction to control it. And especially in case of addiction, the addiction makes it even worse. And it goes on and on. So I think that this kind of behavior in the knowledge of human brain is quite not at a good point. They need to be working a lot more on what's happening inside a human brain. سر یہ تو کمپلیکسٹیز تو ہم سے بہت دور ہیں کیونکہ نہ میں میتھ پڑھا ہے نہ فزکس, لیکن میں یہ جانتا ہوں کہ سرن میں انہوں نے وہ جو گاڈ پارٹیکل ڈسکور کیا ہے وہ ایکچولی گاڈ ڈیم پارٹیکل تھا, بٹ دیٹس دا ون وچ ہیز نو چارج نو میس. سو ہوپ فلی یا وہ وڈ دیٹ کانسیپٹ نگیٹ دی ایگزسٹنس آف اے کریٹر اور اسٹرینگتھن اٹ. I don't know. It's up to you. It's very subjective. It depends. All I mean, these efforts then should end in ashes. کہ کب سے لگی ہوئی ہے دنیا یہ. لیکن سائنس اور مٹیریلزم میں تو جو کچھ ہے وہ مٹیریل ورلڈ ہی ہے نا, اس میں گاڈ کی تو ہاں وہ ڈومین الگ ہے. یس, تھینک یو فار ایڈنگ دس. ٹھیک ہے, تو سائنس میں تو جو کوشچن ہے وہ ہم نے سائنٹیفکلی ایڈریس کرنا ہے. سو اگر آپ نے جہاں سائنس فیل ہوتی ہے تو وہاں ہم گاڈ سے اس کو فل اپ کر سکتے ہیں, گاڈ آف دا گیپ کے حساب سے. یس, ایگزیکٹلی. دین دیٹس ویری سمپل آنسر, گاڈ میڈ دس. آئی ڈونٹ نو ہاؤ اٹس یوزفل دین. اوکے جی ڈاکٹر صاحب, میرا سوال یہ کہ جو گلوبل وارمنگ اور جو کلائمیٹ چینجز ہیں اس کے لیے کلائمیٹ سائنٹسٹ یہی کہتے ہیں کہ یہ بھی ایک انپریڈکٹیبل کیوس دنیا میں لے کر آ رہا ہے. تو کیا یہ کچھ کیوس جو کہ آلریڈی ایک پیٹرن اور ایک آرگنائزڈ کیوس ہے اکارڈنگ ٹو دس ڈاکیومنٹری, کیا اس کیوس کے اندر بھی یہ کچھ ایڈیشنل کیوس ایڈ کر رہا ہے اور دس ہول کلائمیٹ چینج؟ تو کیا یہ جو آرگنائزڈ کیوس تھا اس کو ڈسٹرب کر رہا ہے مزید, یا یہ اور اس کو انپریڈکٹیبل بنا رہا ہے؟ انپریڈکٹیبل تو ہم بنا رہے ہیں. اس میں انٹروپی کا جو کانسیپٹ ہے, انٹروپی کو جب ہم انکریز کرتے ہیں اس سے بھی آئی تھنک یہ ساری چیزیں لنکڈ ہیں. بظاہر تو ایسا لگ رہا ہے کہ انٹروپی اس لحاظ سے انکریز ہو رہی ہے اور کیوس کو ہم بڑھا ہی رہے ہیں. اب
یہ جو انگزائٹی ہے ساری چیزوں کی وہ پھر اگین انپریڈکٹیبلٹی انسرٹنٹی کی وجہ سے ہے کہ فیوچر کیسا ہوگا یا کیسا ہو سکتا ہے. وی ڈونٹ نو. اٹ کوڈ بی ورس. Can I ask? Yes, جی yes, sure. اوکے شیور. تو Welcome. نہیں I just want to say کہ وہ I mean we always think کہ complex systems are جو ہے نا وہ more کیا کہتے ہیں more orderly and that's not necessarily the case I guess from the discussion here that I'm understanding کہ because a zygote can be more perfect than an animal or even human who mutates and is not the same, etc., right? I mean, just saying that a zygote is a simple fertilized egg and the whole thing can be much more orderly than the complex thing that is not orderly. So the same idea can go for a lot of these other systems as well, that you have many branches coming out and many of them are very chaotic, but one branch that is more complex may give you an outcome, but outcome doesn't mean that it's not, it's more, outcome doesn't mean it's more orderly, it's how you define it. Yeah, that's true. So Yeah. that's all. We should see it as a possibility, new possibility, a new generation. Yeah, maybe as a creative evolution, as a part of the creative evolution. Yeah. Any other? Okay. So okay. چلیں کنکلوڈ کریں شارٹلی. میں سوشل سائنسز کا سائنس کو بھی پورے وہ سمجھتا ہوں. قیاس پر ایک شعر ہے, سامان زیست افسانے کے سوا کچھ نہیں, معلوم یہ ہوا کہ لازم اور لزوم کچھ نہیں. اوکے, ویری گڈ. دیٹس آل. تھینک یو ویری مچ.